بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما دل کی بیماریاں اس عنوان کو ہم لوگ مسلسل سنتے چلے آ رہے ہیں. اس دنیا میں ہماری اور آپ کی زندگی مختصر یا لمبی جتنی بھی ہے جیسی بھی ہے, جسمانی صحت جس قدر اس زندگی میں ضروری ہے اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے ہمارے اور آپ کے دل کی سلامتی اور دل کا صحیح ہونا. جسم کی بیماری انسان کو حرکت و عمل سے روک لیتی ہے, آدمی کو گھومنے پھرنے کے معاملے میں مجبور کر دیتی ہے, آدمی بستر سے لگ جاتا ہے, تو وہیں دل کی بیماری انسان کو چلنے پھرنے سے تو نہیں روکتی لیکن انسان کے جو ایمان کی اور انسان کے اندرون کی, انسان کے باطن کی, انسان کی روح کی جو زندگی ہے اس زندگی کو متاثر کرتی ہے اور اکثر و بیشتر انسان زندہ لاش میں تبدیل ہو جاتا ہے. ان بیماریوں کو پہچاننا اور ان بیماریوں سے اپنے آپ کو بچانا یہ ہر مسلمان کا فرض بنتا ہے, اس لیے کہ جو بیماریاں اسے مقصد زندگی سے غافل کر دیں, جو بیماریاں اسے اپنے مقصد وجود سے دور لے جائیں, جو بیماریاں اس کو گمراہ کر دیں, وہ گمراہیاں وہ بیماریاں اسلامی شریعت کی نظر میں ایسی ہیں کہ ان سے بچنا ہر مسلمان پر فرض ہے, ہر مسلمان پر واجب ہے. آج آپ کے سامنے میں ایک ایسی بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہا ہوں جس بیماری کو ایمان کے تناظر میں دل کی بیماری کی حیثیت سے بہت کم لوگ دیکھتے ہیں, اور وہ بیماری ہے جسے ہم عشق و محبت کی بیماری کہتے ہیں. سب سے پہلی بات یہی آتی ہے, کیا محبت کرنا بیماری ہے؟ عشق کیا بیماری ہے؟ یہی سب سے پہلا سوال ہے. اور آپ کو یہ بات میں بتاؤں کہ اس موضوع پر لکھنے والے فلاسفہ سے لے کر علماء تک جنہوں نے بھی لکھا ہے اس مسئلے پر بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ایک سے زائد کتابوں میں اس محبت اور عشق کی حقیقت پر بڑی مفصل گفتگو فرمائی ہے, اور انہوں نے اس عشق کی محبت کی حقیقت کو پوری طریقے سے کھول کر لوگوں کے سامنے رکھا ہے. یہ بات یاد رکھیں کہ محبت کا جذبہ فطری ہے, محبت کا جذبہ فطری ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں یہ بات رکھی ہے کہ وہ محبت کرتا ہے, اور محبت کہتے ہیں دل کا مائل ہونا, محبت کہتے ہیں دل کا مائل ہونا کسی چیز کی طرف, کوئی بھی چیز جو اسے اچھی لگتی ہے اس کی طرف مائل ہونا, یہ محبت ہے. اور محبت مختلف چیزوں کی انسان کی فطرت میں رکھی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت میں فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الْمَآبِ. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کا تذکرہ فرمایا ہے جن کی محبت انسان کی طبیعت میں ہے, یا انسان جن سے طبیعی طور پہ محبت کرتا ہے. کالنساء, عورتوں کی محبت, یعنی مرد اگر ہے تو عورتوں کی محبت, یا اگر عورت ہے تو مردوں سے محبت, مرد سے محبت. والبنین, اولاد کی محبت, بیٹوں کی محبت. والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ, سونے اور چاندی کے وہ ڈھیر جو آدمی نے جوڑ جوڑ کے رکھے ہیں, جمع کر کے رکھے ہیں. والخیل المسومہ, نشان لگائے ہوئے تیار گھوڑے جن پر سواری کے لیے آدمی نکلنا چاہے, شان کے ساتھ بیٹھے اور شان کے ساتھ لوگوں کے درمیان نکلے, اس کی محبت یعنی اچھی سواری کی محبت. والانعام, چوپائے, چوپایوں کی محبت, کہ خوب جانور ہوں, پھلے پھولیں, آدمی کے پاس دولت کی ریل پیل ہو, اس کی بھی محبت انسان کے اندر ہوتی.
والحرث کھیتی ہو زمینداری ہو آدمی اس سے بھی محبت کرتا ہے. تو محبت کا جذبہ فطری انسان کی طبیعت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے. تب پھر اسے بیماری کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یاد رکھیے یہ محبت کی بیماری اپنے دائرے میں رہتی ہے تو یہ بیماری نہیں, یہ انسانی طبیعت ہے, یہ انسان کی حاجت ہے, یہ انسان کی زندگی کی ایک ضرورت ہے. اور اسلامی شریعت کا یہ کمال ہے کہ اسلامی شریعت نے ان چیزوں کو جائز حد میں کبھی حرام نہیں کہا, کبھی ان کو بیماری نہیں کہا. لیکن یہی محبت جب اپنی حد سے آگے نکل جاتی ہے, یہی محبت جب اپنی حدود کی پابند نہیں رہتی, تب وہ بیماری بھی ہے, تب وہ گناہ بھی ہے, تب وہ اسلام کی نظر میں ناپسندیدہ بھی ہے. ہم جسے عشق کی بیماری کہتے ہیں وہ ان کا سیدھا سادہ معنی سارے لوگ جانتے ہیں کہ کوئی بھی لڑکا یا لڑکی یا کوئی بھی مرد یا عورت آپس میں ایک دوسرے سے متاثر ہو جائیں اور ایک دوسرے کی دیوانگی ایک دوسرے کے اندر پیدا ہو جائے تو اسے عشق کہتے ہیں. عشق کی حقیقت کیا ہے؟ اہل علم نے لکھا ہے کہ حد سے تجاوز کر جانے والی محبت اور حد سے تجاوز کر جانے والا رجحان اور میلان. فطری طور پر انسان کے اندر یہ بات رکھی ہے کہ جو چیز اسے اچھی لگتی ہے انسان کا دل اس کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں یہ معاملہ ایک لڑکے اور لڑکی ہی کا نہیں ہے, کوئی بھی چیز جو انسان کو پسند آتی ہے انسان کا دل اس کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے. اور یہ کھینچا چلا جانا یہ فطری چیز ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انسانی فطرت کا حصہ ہے کہ انسان مائل ہو کسی ایسی چیز کی طرف جو اسے اچھی لگتی ہے. لیکن یہی میلان اگر حد سے آگے نکل جائے, حد سے تجاوز کر جائے, یہی میلان آدمی کے دل و دماغ پر مسلط ہو جائے, یہی میلان آدمی کا جنون بن جائے, یہی میلان آدمی کو دماغی طور پر اس سطح پر لے جائے جہاں آدمی سوائے اس کے حصول کے, سوائے اس کو حاصل کرنے کے, ساری چیزوں کے نفع و نقصان سے بے نیاز ہونا شروع کر دے. اسے پرواہ ہی نہ ہو کہ اس ایک کو حاصل کرنے, اس ایک چیز کو حاصل کرنے کے پیچھے مجھے کیا گنوانا پڑے گا, کیا چھوڑنا پڑے گا. اس کی اگر پرواہ ہی نہ ہو تو اس کو عشق کہا جاتا ہے. اور اسلامی شریعت کی نظر میں ان تمام چیزوں کی محبت اگر اپنے دائرے میں ہوتی ہے, مائل ہونے کے باوجود شریعت اسلامیہ کے دائرے میں ہے, تو اسلامی شریعت کی نظر میں نہ تو یہ گناہ ہے نہ تو یہ بیماری ہے. یہی اگر حد سے تجاوز کر جائے اور آدمی دیوانگی کے مرحلے میں پہنچ جائے, آدمی کے دل و دماغ کی کیفیت کچھ ایسی ہو جائے کہ وہ اسی کا غلام بن جائے, اسی کے پیچھے لگ جائے, زندگی میں اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہ ہو, زندگی میں اس کے علاوہ اور کوئی اس کی خواہش نہ رہ جائے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بیماری ہے. سبحان اللہ, آج ہم جس دور میں جیتے ہیں بڑی عجیب بات یہ ہے کہ یہ عشق جو ایک مرض ہے, عشق جو انسانی عقل کا فطور ہے, اس لیے کہ حد سے تجاوز کر جائے تو عقل کا فطور ہے, حد کے دائرے میں رہے تو پھر وہ عقل کا فطور نہیں ہے. آج افسوس اس کا ہے کہ سماج اور معاشرے میں اسی کو کمال کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے. آج آپ دیکھیں یہ ہمارا اپنا ٹی وی کلچر, یہ ہماری اپنا یا ہمارے اور آپ کے سماج کا فلمی کلچر, کل کا کل اسی بنیاد پر گھومتا ہے کہ عشق کیا ہے, محبت کیا ہے, اور عشق کی دیوانگیاں کیا ہیں, اس کی وارفتگیاں کیا ہیں, اس کے نتیجے میں ایک انسان کو زندگی میں کیسے کیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہی ساری آج کی ٹی وی کلچر اور فلمی کلچر کا خلاصہ ہے. آج آپ دیکھیں یہ جو عشق ہے, اس عشق کی بیماری کو بیماری سمجھنے والے لوگ کم رہ گئے, اس مرض کو مرض سمجھنے والے لوگ نہ ہونے کے برابر ہیں, بلکہ لوگوں نے تو یہ مان لیا ہے کہ یہ انسان کا فطری جذبہ ہے اور اس فطری جذبے کی راہ میں آدمی کسی بھی حد تک جائے تو اس کا حق بنتا ہے. نہیں, ایسا نہیں. ہر چیز اپنے حد میں اچھی لگتی ہے, اپنی حد کے بعد وہ نقصان دہ ہو جاتی ہے. ہر چیز, آدمی کھانے پینے کی انسان کی ضرورت ہے, آدمی کھانا پینا حد میں رہ کر کرے, انسان کے حق میں یہ مفید ہے, ضروری بھی ہے. لیکن اگر حد سے نکل جائے تو یہی کھانا پینا انسان کے لیے نقصان دہ. آدمی کی اپنی زندگی کے اندر سونا یا آرام کرنا, اس کی بھی ایک حد ہے. حد سے زیادہ آدمی سونے لگتا ہے, یہ حد سے زیادہ سونا اسے بیمار کر دیتا ہے. زندگی کی ساری حاجتیں, زندگی کی ساری ضرورتوں کا یہی معاملہ ہے کہ انسانی زندگی میں
جو بھی ضرورتیں وہ اپنی حد میں اچھی لگتی ہیں، حد سے جب آگے نکل جاتی ہیں تو وہ نقصان دہ ہوتی ہیں، اور یہی معاملہ عشق اور محبت کا بھی ہے کہ محبت اپنے دائرے میں رہتی ہے تو وہ محبت ہوتی ہے، جب وہ اپنے حد سے تجاوز کر جاتی ہے تو پھر وہ عشق کہلاتی ہے، اور یہ ایک مرض ہے، اس کو سمجھنا چاہیے۔ آج میرے اور آپ کے سماج میں نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کا مسئلہ یہ ہے کہ کالجوں میں، بلکہ اسکولوں تک اب یہ بات آ پہنچی ہے کہ لڑکے اور لڑکیوں کے درمیان یہ کلچر پنپ رہا ہے، اس کلچر کو پورا سپورٹ مل رہا ہے کہ عشق کو ایک کمال کے طور پر پیش کیا جائے۔ آج کا نوجوان لڑکا کالج میں پڑھنے والا یا اسکولوں تک، ایک آخری جماعتوں میں اسکولوں میں پڑھنے والے بچے اور بچیاں، ان کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ وہ کم از کم ایک آدھ عاشق پال کر رکھتے ہیں، ایک معشوقہ پال کر رکھتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کی نظر میں یہ بھی ایک کرنے کا کام ہے، یہ بھی ایک کمال ہے جو آج کے دور میں ہونا چاہیے۔ نہ صرف یہ کہ وہ عشق کے معاملے میں خود مبتلا ہوتے ہیں، بلکہ نوبت یہاں تک ہے کہ اگر کالج میں پڑھنے والا کوئی لڑکا یا کالج میں پڑھنے والی کوئی لڑکی ایسی ہو کہ جس کا ایسے کسی معاملے سے کوئی تعلق نہ ہو، ایسے کسی چکر سے اس کا کچھ لینا دینا نہ ہو، تو لوگ اس پر طعنے کستے ہیں، لڑکے اس پر طعنے کستے ہیں، لڑکے اس پر جو طنز کیا کرتے ہیں، بلکہ بسا اوقات یہ تک کہنے لگتے ہیں شاید اس کے اندر کچھ خلل، شاید اس کے اندر کوئی کمی ہے، شاید اس کے اندر کچھ نہ کچھ اونچ نیچ ہے، اسی لیے یہ آدمی عشق کے معاملے میں سامنے نہیں آ پاتا، عشق کے معاملے میں مبتلا نہیں ہو پاتا۔ تو اسے کمال سمجھا جاتا ہے جو در حقیقت ایک بیماری ہے۔ ناظرین کرام، خواتین اسلام، میں آج آپ کے سامنے ایک بڑی اہم بات کرنے جا رہا ہوں، اس بات کو آپ لوگ بڑی بغور سنیں، اس کی طرف دھیان دینے کی کوشش کریں۔ ہمارے بچے اور بچیاں جو ہماری طرح اسی سماج کا حصہ ہیں، ہم اور آپ ایک مرحلہ گزارنے کے بعد شاید اس عمر تک پہنچ گئے ہوں گے جہاں ہمیں اس دنیا کی حقیقت اور ان ساری چیزوں کی حقیقت سمجھ میں آ گئی ہوگی، لیکن ہمارے اور آپ کے سماج میں جینے والے ہمارے اور آپ کے یہ بچے، یہ اس سماج کے اندر نئے نئے جب جا رہے ہیں، سماج کے لوگوں سے مل رہے ہیں، تو سماج میں ہر طرف سے ان کو یہ سکھایا پڑھایا جا رہا ہے کہ عشق کرنا کمال ہے، عشق نبھانا کمال ہے، عشق میں مر مٹنا کمال ہے، عشق کی خاطر جینا مرنا ہی اصل میں نوجوانی کی یا جوان کی جوانی کی پہچان ہے۔ یہ باتیں سماج اور کلچر انہیں سمجھا رہا ہے، ان کو پڑھا رہا ہے، ان کے دل و دماغ میں بٹھا رہا ہے۔ ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ایک بیماری کو ایک کمال کے نام پر میرے اور آپ کی نئی نسل کے دل و دماغ پہ مسلط کیا جا رہا ہے۔ ایسے ماحول میں ایک ماں اپنی بیٹی سے، ایک باپ اپنے بیٹے سے اتنا قریب ہو کہ وہ اسے نہ صرف یہ کہ بتلائے سمجھائے، بلکہ اسے مقتنع کر سکے، اس کو مطمئن کر سکے کہ جسے عشق کہا جاتا ہے یہ ایک بیماری ہے، جسے عشق کہا جاتا ہے یہ ایک بیماری ہے، اس سے مقتنع کرنا آج کے نوجوان نسل کی تربیت کا بہت بڑا فریضہ ہے میرا اور آپ کا۔ آج اپنی اولاد کی تربیت کا ایک بڑا ہی اہم باب یہ ہے کہ اس عشق کو مرض کے طور پر متعارف کروائیں، اس عشق کو ایک مرض کے طور پر ان کے دل و دماغ میں بٹھانے کی کوشش کریں۔ آپ یقین کریں، میں یہ بات آپ کے سامنے آج جو ذکر کر رہا ہوں، بات عشق سے آگے بڑھ کر اگر برائی اور بدکاری تک جائے، وہ تو گناہ کے کام ہیں، وہ سب سمجھتے ہیں، اللہ کا فضل و کرم ہے، زنا کو زنا سمجھنے والے، برائی کو برائی سمجھنے والے ایسے لوگ ہیں، لیکن ان برائی اور اس گناہ سے پہلے عشق میں مبتلا ہونا یہ اپنے آپ میں ایک مرض ہے۔ چاہے آدمی کوئی برائی کرے نہ کرے، کسی کے جنون کو اپنے دل و دماغ میں مسلط کرنا یہ اپنے آپ میں ایک مرض ہے۔ اس کو پہچاننے والے لوگ آج سماج میں نہیں رہ گئے ہیں۔ ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اسے صرف زنا، بدکاری، بے حیائی وغیرہ کے باب ہی میں نہ سمجھائیں، وہ تو سمجھانا ہے ہی، اور اللہ کا فضل و کرم کہیں نہ کہیں ایسی باتیں سامنے آتی ہیں، لیکن ان سب سے ہٹ کر آج کے نوجوان کہتے ہیں ہم پاک محبت کرتے ہیں۔ جسے وہ پاک محبت کہہ رہے ہیں ان کا مفہوم یہی شاید ہے، وہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں وہ اللہ بہتر جانے، لیکن اگر مان لیں کہ واقعی وہ پاک محبت کرتے ہیں، جسے وہ پاک محبت کہہ رہے ہیں ان کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہماری محبت عشق کے درجے میں ہے، لیکن ہم اسے برائی کے درجے تک لے کر جانا نہیں چاہتے، تب بھی اس نوجوان نسل کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ آپ برائی نہ بھی کریں تو عشق اپنے آپ میں برائی ہے۔ محبت کا حد سے تجاوز کر جانا، جنون بن جانا، عشق کے درجے میں جانا، یہ اپنے آپ میں برائی ہے۔
اسلامی شریعت میں محبت کا حکم کیا ہے، اسلامی شریعت میں محبت کا حکم کیا ہے؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بڑی تفصیلی گفتگو کی ہے۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ وہ محبت جو فطری ہے، جو رشتے اللہ تعالیٰ نے فطری طور پر بنائے ہیں، ان کی محبت تو انسان کی فطرت میں ہے، اور اسلامی شریعت اس محبت کو نبھانے کا حکم دیتی ہے۔ اولاد کی محبت، والدین کی محبت، بھائی بہن کی محبت، اپنے دیگر قریبی رشتہ داروں کی، یہ ساری محبتیں جو ایک رشتے کی بنا پر ہیں، یہ محبتیں تو ہیں، لیکن یہ وہ جو آپ سے اجنبی ہے، جس سے آپ کا ایسا رشتہ نہیں ہے، اور آپ کی محبت وہ رشتے والی محبت نہ ہو کر یہ محبت جو فطری میلان یا فطری ضرورت کے حوالے سے میلان اور رجحان کی اگر ہو، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک میاں اور بیوی کے درمیان ہی یہ محبت جائز ہو سکتی ہے، اور میاں بیوی کے درمیان بھی یہ محبت اس حد تک جائز ہے جہاں تک یہ محبت اللہ اور اس کے رسول کے فرامین سے غافل نہ کرے، ورنہ جو محبت میاں اور بیوی کے درمیان بھی ہو لیکن اللہ اور اس کے رسول کے پیغام سے، اس کی تعلیمات سے غافل کرنے والی ہو، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ ناجائز ہے۔ اور جب ایک میاں بیوی کے درمیان کی حد سے بڑی ہوئی محبت ناجائز ہے، تب پھر ایک اجنبی لڑکے اور ایک اجنبی لڑکی، اجنبی سے مراد وہ جو محرم نہیں ہے، غیر محرم لڑکے سے، غیر محرم لڑکی سے اگر ایسا کوئی تعلق ہوتا ہے جسے محبت کا تعلق کہتے ہیں، اور جس کے نتیجے میں آدمی محبت کے دائرے سے نکل کر، عشق اور عشق کے دائرے سے نکل کر، برائی اور برائی سے آگے بڑھ کر فنا اور جو ہے تباہ ہونے تک چلا جائے، ایسی کسی محبت کی اسلامی شریعت میں گنجائش نہیں نکلتی ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ حرام اور ناجائز ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے صاف لفظوں میں لکھا ہے کہ ایسی کوئی محبت جو انسان کے ظاہری اور طبعی تعلقات سے آگے بڑھ کر جنون کے درجے تک لے جائیں، جس کے نتیجے میں ایک دوسرے کی طرف ضرورت سے زیادہ میلان ہو، کا ایک لڑکے کے لڑکے سے بھی ہو، ایک لڑکی کی لڑکی سے بھی محبت ہو، تو اسے محبت نہیں کہتے، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں ناجائز ہے۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں یہ جو عشق کا مرض ہے، یہ بڑی تیزی سے پھیلا ہے، پھیل رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، انسان اپنے ماحول کا پروردہ ہوتا ہے، انسان کا دل و دماغ اکثر و بیشتر اپنے ماحول اور سماج کا غلام ہوتا ہے۔ بہت کم لوگ اتنے سمجھدار ہوتے ہیں کہ وہ ماحول کی غلامی کرنے کے بجائے بھلے اور برے کی تمیز کر کے اپنی زندگی کے فیصلے لے سکیں۔ بدقسمتی سے جس کچی عمر میں ہم اپنی نوجوان نسل کو سماج کے حوالے کر دیتے ہیں، اس کچی عمر میں یہ نوجوان، یہ بچے، یہ بچیاں، یہ لڑکے اور لڑکیاں در حقیقت سماج کی ذہنی غلام ہوتی ہیں، بلکہ مرحلہ وہ بھی ہے، صورتحال وہ بھی ہے کہ اس غلامی پہ انہیں فخر ہے، اور اس غلامی سے اگر کوئی آزاد ہونا چاہے تو ان کی نظر میں وہ سماج کا باغی ہے، خود سماج کے غلام ہوتے ہیں، اور سماج کی اس غلامی سے آزاد ہونے کی کوشش کرنے والا آدمی سماج کا باغی تصور کیا جاتا ہے۔ یہ مرض مرض نہیں رہ گیا، یہ بیماری بیماری نہیں رہ گئی، یہ ناپسندیدہ کام ناپسندیدہ کام نہیں رہ گیا، لوگوں کی نظر میں اس کی حیثیت بدل کر رہ گئی، لوگوں کی نظر میں یہ ایک بیماری نہیں رہی ہے، جبکہ اسلامی شریعت کی نظر میں ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کے دل کو لگتی ہے تو انسان کی عملی زندگی کو متاثر کرتی ہے۔ اہل علم نے اس حوالے سے بھی بات کی ہے کہ کیا واقعی معنوں میں یہ مرض ہے، اگر مرض ہے تو اس کا نقصان کیا ہے، اس لیے کہ مرض کہتے ہیں، بیماری کہتے ہیں اس کو جو آپ کو کسی قسم کا نقصان پہنچائے۔ کہا عشق مرض ہے تو اس کا نقصان کیا ہے؟ تو اطبا نے عشق کی حقیقت پر گفتگو کرتے ہوئے لکھا ہے، اطبا نے، طبیب یعنی قدیم یونانی طب کے ماہرین نے لکھا ہے کہ انسانی جو جسم ہے، انسان جو بنتا ہے، چار اخلاط، چار چیزوں کا مرکب ہوتا ہے، صفرا، سودا، خون اور بلغم۔ صفرا، سودا، خون اور بلغم، ان چار چیزوں کا مرکب ہوتا ہے انسان کا جسم۔ یونانی اطباء نے، قدیم یونانی طب کے ماہرین نے یہ لکھا ہے، انسان جب عشق کے مرض میں مبتلا ہوتا ہے تو دو چیزیں انسان کی متاثر ہو جاتی ہیں، ان چار اخلاط میں سے دو چیزیں انسان کی متاثر ہو جاتی ہیں۔ آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ قدیم طب جو یونانی طب ہے، یونانی طب کے اندر یہ بات مانی جاتی ہے کہ یہ جو چار اخلاط ہیں، ان تینوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مقدار یا ایک اللہ تعالیٰ نے ایک درجہ رکھا ہے، ان میں سے کوئی بھی اپنے درجے سے آگے بڑھ جائے یا کوئی بھی اپنے درجے سے پیچھے ہٹ جائے تو آدمی بیمار ہوتا ہے،
آدمی کو بیماری لگتی ہے. اب عشق کے سلسلے میں لکھا ہے کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جو خون کو جلاتی ہے، خون کو جلاتی ہے. عشق کی بیماری خون کو جلاتی ہے، اور جو سودا ہے انسان کے اخلاط اربع میں سے سودا ہے، اس سودا کو اور زیادہ بڑھاتی ہے، سودا کی مقدار کو بڑھا دیتی ہے. اور جیسا کہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ یہ چاروں اخلاط اگر اپنی حد سے آگے بڑھتے ہیں یا حد سے پیچھے ہٹتے ہیں، یا چاروں اخلاط طبیعی انداز میں نہ رہ کر متاثر ہوتے ہیں، تو انسان کے اندر بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. تو اطباء نے لکھا ہے کہ عشق بھی دراصل ایک بیماری ہے. ہاں، اس کے اندر ایک لذت اور اس کے اندر ایک کیفیت، ایک مستی، ایک سرور، ایک قسم کا مزہ جو ہوتا ہے، اس کے چکر میں انسان اس کے نقصان کو محسوس نہیں کر پاتا. ورنہ عشق ایک بیماری ہے. عشق جس انسان پر مسلط ہوتا ہے اس انسان کا نقصان کرتا ہے، یہ طبیعت کے اعتبار سے. دوسرا نقصان کون سا ہے؟ دوسرا نقصان ہے کہ جس کے اوپر عشق کا بھوت سوار ہوتا ہے، دماغی طور پر یوں کہیے کہ وہ آدمی جنون کے کسی نہ کسی درجے میں ہوتا ہے، پاگلپن کے کسی نہ کسی درجے میں ہوتا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو عقل عطا فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے یہ عقل جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمائی. اب اگر انسان کا دماغ اور انسان کی عقل متاثر ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ایک ایسا مرض ہے جس کا سیدھے انسان کو نقصان پہنچ رہا ہے. اس تفصیل کی روشنی میں جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا مرض ہے کہ اطباء بھی اس چیز کو مانتے ہیں کہ اس کا سیدھا اثر انسان کے مزاج پر ہوتا ہے، انسان کی طبیعت پر ہوتا ہے، اور یہ بھی مانتے ہیں کہ انسان کے عقل پر ہوتا ہے. انسان کے عقل کو فطور سے دوچار کرنے والا یہ مرض ہے، انسان کے جسم کو متاثر کرنے والا یہ مرض ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے عشق کے اس مرض کے نقصانات، انسان کو کیا کیا جھیلنے پڑتے ہیں، اس پر گفتگو کرتے ہوئے بڑی باتیں لکھی ہیں. میں دو تین نقصانات آج کی اس مجلس کے ختم کرنے سے پہلے آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں. ایک نقصان تو یہ ذکر کیا ہے کہ انسان کا جسم کمزور ہونے لگتا ہے، انسان پتلا ہونے لگتا ہے، پگھلنے لگتا ہے، اندر ہی اندر گھلنے لگتا ہے. یہ مرض ایسا مرض ہے جو انسان کو گھن کی طرح اندر ہی اندر کھاتا ہے. اگر آدمی کو کسی سے عشق ہو جائے اور وہ اسے حاصل نہ ہو، تب پھر ایک ایسا مرض ہے جو انسان کو اندر ہی اندر کھائے جاتا ہے، انسان کو اندر ہی اندر کمزور کرنے لگتا ہے، انسان بری طریقے سے اس سے متاثر ہوتا ہے، انسانی جسم کمزور ہونے لگتا ہے. دوسرا نقصان ابن قیم نے نقل کیا ہے کہ انسان کی فکر نارمل نہیں رہ جاتی، سوچنے کی صلاحیت نارمل نہیں ہوتی، وہ اب نارمل تھنکنگ کا عادی ہو جاتا ہے، یعنی سوچنے کا جو فطری انداز ہے اس کو گنوا بیٹھتا ہے، اور پھر انسانی عقل فطور کا شکار ہونے لگتی ہے. تیسرا نقصان یہ ذکر کیا کہ انسان کی جو پرسنالٹی ہوتی ہے، انسان کی جو شخصیت ہوتی ہے، وہ ویک ہو جاتی ہے. یعنی آدمی بظاہر سمجھتا ہے کہ محبت کرنے والا جرأت پیدا کر لیتا ہے، محبت کرنے والا جری ہو جاتا ہے. نہیں، آپ اس کو سمجھیں کہ یہ جرأت بظاہر جرأت نہیں ہے، یہ عشق کے جذبے سے شکست کھانے والی بات ہے. اس لیے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کئی قسم کے جذبات اور کئی قسم کی چیزوں کا مرکب بنایا. اب اگر ایک جذبہ انسان پر حکومت کرنے لگ جائے اور اس جذبے کے رد عمل میں آدمی جری ہو جائے، تو اسے کمال نہیں کہتے، یہ شخصیت کی کمزوری ہے، یہ انسان کی پرسنالٹی کی ویکنس ہے کہ ایک انسان اس جذبے کے سامنے کمزور پڑ جاتا ہے. اور یہی سب چیزیں جب ہوتی ہیں، ابن قیم نے لکھا ہے کہ یہ سب انسان کی شخصیت کے اندر یہ ساری تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، پھر انجام وہ بھی ہوتا ہے کہ یہ کمزوریاں، یہ تبدیلیاں انسان کے اندر ہی اندر آتی ہیں، تب پھر کبھی کبھار انسان انہی کے زیر اثر آگے جا کر قتل جیسا جرم تک کر بیٹھتا ہے. کس کا قتل؟ یا تو معشوق کا اگر میسر نہ آئے، اگر معشوق ہاتھ نہ آئے تو معشوق کا قتل کر دیتا ہے، اور اگر کمزور نفس والا ہوا، کمزور شخصیت والا ہوا، معشوق کے نہ ملنے پہ خودکشی کر لیتا ہے، اور اگر معشوق کے ملنے کی امید ہو یا مایوس ہو جائے، دونوں ہی صورتوں میں آدمی کیا کرتا ہے، درمیان میں جن کو رکاوٹ تصور کرتا ہے ان کا قتل کرنے تک آ جاتا ہے. یہ وہ اثرات ہیں جو عشق کے ایک انسان کی طبیعت پر ہوتے ہیں، انسان کے مزاج پر ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ سب کچھ کرتا ہے. ناظرین کرام، ہم اپنی اس گفتگو کو جاری رکھیں گے اگلے ایپیسوڈ کے اندر بھی. آج ہم نے جو اصل میں بات کرنے کی کوشش کی وہ بس یہ بنیادی نقطہ تھا کہ عشق ایک مرض ہے، آج کے سماج میں اسے کمال تصور کیا جاتا ہے. ہم کو سمجھنے کی سب سے پہلے ضرورت ہے کہ عشق ایک مرض ہے، یہ کوئی کمال نہیں ہے.
اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. انشاءاللہ ہم اپنے اس موضوع کو اگلے نشست میں بھی جاری رکھیں گے اور اسلامی شریعت کی جو ہدایات اس سلسلے میں ہم اور آپ کو ملتی ہیں ان کا تذکرہ کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.